बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह रमज़ान के इस बाबरकत दिन चुपचाप ये अमल कर लें। सिर्फ 17 बार आपने ये लफ्ज़ पढ़ना है, 7 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएगा। आज के दिन बहुत ही कीमती वजीफ़ा है। इस वजीफ़े के करने से अल्लाह पाक की ऐसी गैबी मदद मिलती है कि इंसान दौलत से माला माल हो जाता है। नाज़रीन, ये जो ईद आ रही है, इंशाल्लाह ये ईद आपकी रंगीन होने वाली है, क्योंकि अल्लाह पाक आपको बेपनाह दौलत से नवाज देंगे। अल्लाह पाक के खजानों में कमी नहीं है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, अल्लाह पाक जिसको चाहे नवाज दे, भले ही जरिया बना दे, भले ही गैबी मदद कर दे। अल्लाह पाक से कोई पूछने वाला नहीं है। ये रमज़ान बरकतों वाला महीना है और आज का दिन बहुत ही खास होता है। इस अमल को अच्छी तरह कर लें, आपकी किस्मत में चमक जाएगी। आपने लोगों की मिसालें देते सुना होगा, लोगों को कहा होगा और अपने इर्द गिर्द देखा होगा कि फलां की किस्मत चमक गई, इनके तो दिन ही फिर गए, इनके तो वारे ही न्यारे हो गए, इनके पास इतनी दौलत कहाँ से आई। इंशाल्लाह ये अमल कर लें, आपके बारे में भी लोग ऐसा ही कहेंगे, इनके पास इतना पैसा कहाँ से आया। लेकिन इस अमल की बरकत से आएगा, क्योंकि ये अमल बहुत ही खास है। सच्ची नीयत के साथ इस अमल को करें, इंशाअल्लाह ताला आपको बेपनाह दौलत मिलेगी। अल्लाह पाक के हुक्म से ये वजीफा दौलत और रिज़्क़ की कशादगी का वजीफा है। जैसा कि आप सब जानते हैं, आजकल हालात बहुत कशीदा हैं। आजकल महंगाई इतनी ज़्यादा है कि हर शख्स माली मुश्किलात में नज़र आता है। चाहे वो एक मजदूर है या अफसर, इसकी कमाई में बरकत ही नहीं रही और घर के खर्चात पूरा करना एक अज़ाब बनकर रह गया है। ये जो वजीफ़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये नबवी वजीफ़ा है, ये सुन्नत है। ये वजीफ़ा हदीस से भी महफूज है और सहाबा किराम का अमल है। अगर आप ये वजीफ़ा अच्छी तरह करेंगे तो इंशाअल्लाह आपका रिज़्क़ में बढ़ना शुरू हो जाएगा, आपको बेपनाह दौलत मिलेगी, आपको अल्लाह पाक और दौलत अता करेंगे, आपकी हैरानगी की हद नहीं होगी। आपको गैब से अल्लाह ताला रिज़्क़ और दौलत अता करेंगे, आपके तमाम मसाइल खत्म हो जाएंगे। जब भी आपको जिंदगी में माली मुश्किलात का सामना करना पड़े तो किसी गैर अल्लाह से ना मांगे, किसी गैर अल्लाह के पास ना जाएं, सिर्फ अल्लाह ताला से मांगें। वज़ाइफ करें, तस्बीहात करें, इबादत करें, अल्लाह पाक के सामने सजदा करें और अल्लाह ताला से दुआ करें। ये वजीफ़ा आज तक जिसने भी किया है, हमारे कुछ दोस्त अहबाब हैं, उन्होंने भी ये वजीफ़ा लिया था, उन्होंने सबका यही जवाब है। इस वजीफ़े का नतीजा 100% है। जिसने भी ये वजीफ़ा किया है वो खुश नज़र आता है, माली हालात संवर जाते हैं और हमें अल्लाह ताला की बारगाह से ये उम्मीद है कि जो शख्स भी ये वजीफ़ा करेगा, इसको इंशाल्लाह बेशुमार फ़ायदे हासिल होंगे। और नाज़रीन, इस वजीफ़े का तरीक़ाकार जान लें। आपने कौन से कलमात कैसे पढ़ने हैं, कितनी बार पढ़ने हैं और कौन सी एहतियात करनी है। सबसे पहले वक़्त आपने इस अमल को फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद की नमाज के बाद कर सकते हैं, या आप किसी नमाज के बाद नहीं करना चाहते, जब भी आपको वक़्त मिलता है आपने इस अमल को कर लेना है। और आज दिन खास होता है, अगर इसके अलावा भी आप वीडियो देख रहे हैं कभी भी कर सकते हैं, लेकिन आज का दिन खास होता है। इसके बाद एहतियात आपने इस अमल को अच्छी तरह तवज्जो के साथ करना है, खामोशी में करना है और यकीन के साथ करना है कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक मुझे गैबी खुशानों से नवाजेंगे। मर्द, औरत, बच्चा, बूढ़ा, कोई भी इस अमल को कर सकता है। औरतें इस अमल को ख़ास अय्याम में भी कर सकती हैं। और आप कोई भी वजीफ़ा करते हो, कोई तस्बीह करते हैं, इसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। इसके बाद आप पढ़ेंगे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिर्फ अपने 7 बार पढ़ना है, ये इस अमल का हिस्सा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक ही बार शुमार होगा। इसके बाद आप पढ़ेंगे दुरूद पाक। एक बार मेरे साथ भी पढ़ें ताकि आपको भी सवाब मिले, मुझे भी सवाब मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین، یہ درود پاک آپ نے صرف 7 بار پڑھنا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، اور اگر کسی میرے بہن بھائی یہ درود پاک نہیں آتا تو اتنا بھی کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس کو اچھی طرح پڑھا کریں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر خوشی کے اثار تھے، یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر خوشی ظاہر ہوئی۔ کسی نے اس کی وجہ پوچھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں کہا کہ اللہ پاک نے مجھے فرمایا جو بندہ ایک بار میرے اوپر درود پڑھے گا اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، اس کے گناہ مٹا دیے جائیں گے، 10 درجے بلند کر دیے جائیں گے، اور اللہ پاک اس کو انشاءاللہ کامیابی عطا کریں گے۔ یہ کتنی بڑی فضیلت ہے۔ اس کے بعد جو اپنے کلمات پڑھنے ہیں وہ اچھی طرح جان لیں۔ آپ چپ کر کے خاموشی کے ساتھ پورے یقین کے ساتھ اچھی طرح اس کو پڑھنا ہے۔ وہ کلمات یہ ہیں: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ استغفر اللہ، یا مالکو ایک بار شمار ہوگا۔ اس طرح ناظرین آپ نے 17 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی اتنی فضیلت ہوگی، اللہ پاک آپ کو بے پناہ دولت سے نوازیں گے۔ آپ نے اپنا مقصد اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اللہ پاک مجھے دولت سے نواز دے اور اس دولت سے میں دوسروں کی مدد کروں گا، اپنی مشکلات دور کروں گا، اللہ پاک کی راہ میں خرچ کروں گا۔ اس طرح آپ نے نیت بنا کر اس عمل کو خاموشی اور یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھنا کیسے اللہ پاک کی آگ کے اوپر خصوصی رحمت ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ کو بے پناہ دولت سے نوازیں گے، آپ کی زندگی خوشحال ہو جائے گی۔ اللہ پاک کے حکم سے بے شک اللہ پاک کی خزانوں میں کمی نہیں ہے۔ اللہ پاک جس کو چاہے نواز دے، بھلے ہی ذریعہ بنا دے، بھلے ہی غیبی مدد کر دے، بس آپ اس عمل کو یقین کے ساتھ کر لینا، آپ خود دیکھنا اس کے رزلٹ آئیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد آپ نے پڑھنی ہے سورہ اخلاص، صرف ایک بار آپ نے پڑھنی ہے، اس کو ایک بار میں پڑھ دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سند ترمذی ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں سورہ اخلاص سے محبت کرتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی محبت اسے جنت میں لے جائے گی۔ نیز ایک شخص نے کسی کو اس سورت کو پڑھتے ہوئے رات کے وقت سنا کہ وہ بار بار اسی کو دہرا رہا ہے، صبح کے وقت آ کر اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ گویا کہ وہ اسے ہلکے ثواب کا کام جانتا تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یہ سورت 1/2 قرآن کے برابر ہے۔ مسند احمد کی روایت میں ہے کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کو اس کی طاقت ہے کہ وہ ہر رات تیسرا حصہ قرآن کا پڑھ لیا کرے؟ صحابہ کہنے لگے یہ کس سے ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا سنو، قل هو اللہ احد 2.5 قرآن کے برابر ہے۔ اتنے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر فرمایا ابو ایوب سچ کہتے ہیں، صرف ایک بار آپ نے پڑھنا ہے، یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ اس کے بعد میں آپ کہیں گے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، بے شک اللہ پاک ہی سب سے بڑے ہیں، اور اللہ پاک ہی آپ کو نوازیں گے، اور اللہ پاک سب کو نوازتے ہیں۔ انسان کو چاہیے ہر وقت اللہ پاک کا ذکر کرے، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، لیکن یہ اس عمل کا حصہ ہے۔ آپ نے 7 بار کہنا ہے اللہ اکبر سب سے بڑا ہے۔ اس کے بعد درود پاک پڑھیں گے۔ وقت تو گزر ہی جائے گا، لیکن جو وقت نیکی میں گزر جائے وہ ہمارے لیے دنیا میں بھی فائدہ مند ہے اور آخرت میں بھی فائدہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے دعا بھی کرنی ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یا اللہ یہ ماہ رمضان کا برکتوں والا مہینہ ہے، تمہارے اوپر رحم کر۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے، اللہ رب العزت مجھ سمیت تمام ناظرین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو اپنا زیادہ سے زیادہ ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بالخصوص پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا اللہ پاک ہم سب کی اور ہم سب کے والدین کی بخشش اور مغفرت فرما۔ آج کے دن تک جتنے مسلمان مرد عورتیں بچے بوڑھے اس دنیا سے چلے گئے ہیں، سب کی بخشش عطا فرما۔ ہم میں سے جو بہن بھائی بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما۔ جو کوئی جس بھی مشکل میں مبتلا ہے یا اللہ پاک اس کی مشکل کو آسان فرما۔ بالخصوص جن بھائیوں نے کمنٹ میں دعا کے لیے کہا ہے، مولا سے التجا ہے، تو سب کی آج سے اچھی طرح واقف ہے، سب کی پریشانیوں سے اچھی طرح واقف ہیں۔ مولا جو کوئی جس مشکل میں مبتلا ہے، جس بھی پریشانی میں مبتلا ہے، ان سب کی مشکلات پریشانیوں کو حل فرما۔ اور جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ عطا فرما، اور جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ کوشش کیا کریں کہ جب دعا مانگی جاتی ہے تو آپ کمنٹ میں آمین لکھ دیا کریں، اس سے بھی آپ دعا میں شامل ہو جاتے ہیں، اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے اور اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔